ہیں جو درباروں کو مانتے ہیں بے شک بے شک بہت سے ہیں جو کہتے ہیں خالی ہے یہاں جانا شرک ہے جی آپ جس روح کو میں نے ذکر کیا ہے جی جی آپ وہ اوپر اللہ کا دیدار بھی کر کے آ گئے آپ وہ حضور پاک کی کسی نمازیں بھی پڑھتی ہیں جسم تو اس کا عطر ہے نا اب جسم وہ اس کا عطر ہے سو رہا ہے یا بیٹھا ہے یا مر گیا اس کے لیے تو برابر یہ نیکی ہے نا تو اس کے مرنے کے بعد وہی جو چیزیں ہیں اس کے قبر میں بیٹھ کے اللہ تعالیٰ کرتی ہیں نا اور لوگوں کو بھینس پہنچاتی ہیں اور قیامت تک پہنچاتی رہتی ہیں اب وہ کیسے مر گئے وہ جسم پر ہے نا اصل تو اس کا اصل اسی کا ہے اب وہ جو کہتے ہیں درباروں میں کچھ نہیں انہوں نے وہ راز سیکھ لی ان کے جو بڑے بڑے ہیں انہوں نے اپنی روح کا راز نہیں سیکھا ان کے جو مخلوقیں ہیں وہ ان کی زندگی میں ختم ہو گئی ان کی اصلی روح اوپر چلے گئی جسم قبر میں چلا گیا آپ اس قبر میں کیا ہے ہڈیاں اور پتھر ہے نا ہڈیوں اور پتھر کی تعظیم کرنا شرک ہے نا بھائی اگر ہڈی اور پتھر کی تعظیم کرے گا تو شرک ہے نا تو وہ صحیح کہتے ہیں نا ان کی انہوں میں ہڈیاں پتھر ہی ہے نا ادھر ہڈیاں پتھر تو نہیں ہے نا ادھر تو مخلوق کے لیے مخلوق اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میری ایک مخلوق ہے جس کو میرے سوا کوئی نہیں جانتا وہ تیرے اندر ہے تو بھی نہیں جانتا ہے اور کوئی مخلوق جب نوری ہو جاتی ہے تو نوری ہاتھوں سے جب دعا مانگتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو اس وقت کتنے فرقے ہو گئے ہیں بہتر کو دن بہتر سے زیادہ ہے ہر فرقہ اپنے آپ کو صحیح کیا میں جب یہ کچھ لمحے کیا تو حیدرآباد میں آ گیا تو میرا تعلق ہی اہل سنت سے تھا تو میں کہتا تھا کہ اہل سنت سب سے بہتر ہے اچھا کہ کچھ فرقوں والوں کو میں نے کہا کہ یہ اعلیٰ حضرت نے کافر کہا ہمارے روح سے بھی کافر ہے کچھ عرصے کے بعد ہمیں وہ ایسا کش دے دیا گیا تو سب لوگوں کو اندر ہم کو نظر آنا شروع ہو گیا سنی آتے ہیں ہمارے پاس بیٹھے دیکھتے ہیں ان کے دل سیاہ اندر کالا عہدے و بندی کو دیکھا کالا شیعہ کو دیکھا کالا وہابی کو دیکھا کالا ہم نے کہا یہ تو سارے برابر ہیں اور تو سنی شیعہ کیا ہم اس کو اہل سنت کہہ رہے ہیں وہ بھی ہم کو کالے میں بلاتے ہیں پھر ہم اپنے مسجدوں میں گئے اپنے علماء کے پاس کیے تو چٹے ہوں گے نا وہ دیکھا تو وہ بھی کالے شیعوں کے رابر کو دیکھا کالے تھے بندی کے رابر دیکھ کالے بتا پھر راز کیا اور حقیقت کس میں ہم تو یہی سمجھتے ہیں دنیا میں حقیقت نہیں رہی پھر جب سب کالے ہو گئے اس میں حقیقت کیا ہے پھر پتا لگا کہ حضور پاک کے زمانے میں نہ سنی تھا نہ شیعہ تھا نہ بھی حضور پاک کے زمانے میں صرف امتی تھے اور امتی وہ ہوتے ہیں حضور پاک فرماتے ہیں امتی ہوئے ہیں جس میں نور ہے حدیث ہی میں بھی ہے قیامت کے دن امتیوں کی پہچان نور سے ہوگی پھر ہم نے سوچا یار یہ سنی شیعہ وہابی ہیں امتی کون سا فرقہ ہم کو ملے ہی امتی فرقہ ہے بھی بہتر کہتے ہیں میں کسی فرقے کے نام امتی ہے نہیں ہم نے کہا کہ یار امتیوں کو بھی فرقہ بننا چاہیے نا تو پھر ہم نے اس کی جد و جہد اندر اندر کرنا شروع کر دیا لیکن لکھ رہی ہے مولانا لوگ ہم کو تاڑے لکھ رہے ہیں کوئی نیا فرقہ بنا رہا ہے سمجھ گیا نا یہ کوئی نیا فرقہ بنا رہا ہے نا تو ہم بھی کہتے ہیں نا امتی تو ہوئی ہے جس میں نور آ رہا ہے جن میں نور تھا وہ امتی دینا باقی کیا تھے وہ خوارج ہے نا تم نے کہا اس میں پڑھا ہوگا کہ خوارج بھی ہوتے تھے منافق بھی ہوتے تھے جن میں نور نہیں تھا وہ خوارج دینا آج ہم کو یہ سارے خوارج نظر آئے اگر ان کے دل میں دوبارہ نور آ جائے نہیں کہیں گے میں سنی ہوں میں شیعہ ہوں میں وہابی ہوں یہی کہیں گے بس امتی ہوں تمہارا جائے سیدی مرشدی ایک حدیث کی میں کہ قیامت کے دن امتوں کی پہچان نور سے ہو
اور جس چیز سے نور بنتا ہے اس چیز کو ان لوگوں نے چھوڑ ہی دیا. جی جی صحیح. موسیٰ علیہ السلام کی امت یا رحمان کا ذکر کرتی ہے, عیسیٰ علیہ السلام یا قدس ہو, سلیمان علیہ السلام یا پاکو, داؤد علیہ السلام یا ودود ہو. ایک دن موسیٰ علیہ السلام نے بھی کہا اللہ کی ذات دے, جواب آیا تاب. کہنے لگے کسی میں تاب ہوگی, ایک میرا نبی اور اس کی امت. امت کا مسلمان نہیں ہے, مسلمان میں فتنہ ہے, امت میں کوئی فتنہ نہیں ہے, وہ مومن ہے, مومن سارے بھائی بھائی. موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے میں نبی ہو کے امت کے برابر بھی نہیں جلوہ دے دیکھی جائے گی. جلوہ بڑا, موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے. اب کیا بن جائے کہ موسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں کوپور میں بے ہوش ہوئے, حضور پاک سب نے جاتے مسکرا. موسیٰ علیہ السلام کے جسم میں یا رحمانوں کا صفاتی نور تھا, وہ ذات کی تاب نہ لا سکے. حضور پاک کے جسم مبارک میں اس میں ذات کا ذاتی نور تھا. جب موسیٰ علیہ السلام کو ہوش آیا تو کہنے لگے کاش مجھے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پیدا کرتا. نبی ہو کے بھی نہیں. وہ ایک دن عیسیٰ علیہ السلام کیا اٹھے, اے اللہ بڑا اشتیاق ہے تجھے دیکھنے کا. اللہ نے کہا تو نے موسیٰ کا حال نہیں دیکھا, وہ حال دیکھو گا نا سیم گیا. تو پھر کہنے لگے پھر دیدار کیسے ہوگا کہ اس کے لیے تجھے میرے حبیب کا امتی بننا پڑے گا. امت کی کتنی شان ہے. عیسیٰ علیہ السلام نے کہا اے اللہ نبو سنبھال, مجھے نبوت نہیں چاہیے جس سے اللہ کا دیدار نہ ہو, امت ہی بنا دینا جس سے دیدار ہو. عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا گیا, بیٹا اٹھا لیا گیا. اب مہدی علیہ السلام آئیں گے, عیسیٰ علیہ السلام ان سے بیعت ہوں گے.